नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अन्नहु अज़हक व अबका। हाज़रीन मजलिस, बड़ी खुशी की बात है कि आज आप लोगों को हमारे मेहमान ख़तीब फ़ज़ीलतुल शेख सरफराज फैज़ी हफ़िज़हुल्लाह को सुनने का मौका मिलेगा। इस मस्जिद के मुसल्लियान और नौजवान और ज़िम्मेदारान माशाअल्लाह बड़े मुतहर्रिक हैं और तादाद अगरचे कलील है, लेकिन हर सीने में जो दिल धड़क रहा है वो कई लोगों की क़ुव्वत लिए हुए है। और माशाअल्लाह यहाँ पर पाबंदी से शेख मुस्तफ़ा बशीर हफ़िज़हुल्लाह का दर्स होता है और इसी इन्हमाक और इसी तवज्जो के साथ यहाँ के मुसल्लियान हाज़िर होते हैं। तो इस लिहाज से इन मुसल्लियान का जो जज्बा है और यहाँ के लोगों का जो जज्बा है वो इस बात का हक़ रखते थे कि शेख सरफराज फैज़ी को सुने हो। और इस बात के लिए मैं हाफ़िज़ अशफ़ाक़ मोहम्मदी हफ़िज़हुल्लाह को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने यहाँ पर आप लोगों को उन्हें सुनने का मौका दिया। मैं कुछ बातें पेश करके इंशाअल्लाह ताला रुख़्सत लेता हूँ। सब्र के हवाले से गुफ्तगू होगी। अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात किताबे मजीद में वाज़ेह तौर पे इरशाद फरमा दी है कि मा असाबा मिन मुसीबतिन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई वला फ़ी अनफुसिकुम इल्ला फ़ी किताबिन मिन क़ब्ल अन नबरअहा इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। कि अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान में, ज़मीन में, तुम्हारी अपनी जानों में कहीं भी जो कोई मुसीबत रखी है तो वो इन चीज़ों की पैदाइश से पहले रखी है। और ये अल्लाह तबारक व तआला के लिए बिल्कुल आसान सी बात है। लिकै ला तअसौ अला मा फ़ातकुम, ताकि जो चीज़ तुमसे फ़ौत हो जाए उस पर तुम्हें हसरत ना हो। वला तफ़रहू बिमा आताकुम, और जो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें दे उससे तुम ऐसा ना हो कि फूले मा समाओ। फरमाया वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फ़ख़ूर, अल्लाह तबारक व तआला किसी भी अकड़ने वाले को और फ़ख्र करने वाले को पसंद नहीं करता है। यह अल्लाह तबारक व तआला ने गम की और मुसीबत की बुनियादी बात बता दी है कि जो भी मुसीबतें हैं, जो भी परेशानियां हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हैं। और अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ ये परेशानियां और ये मुसीबतें तय हैं। और ये बताने का मकसद ये है कि जब कोई मुसीबत इंसान पर आ पहुँचे, कोई परेशानी इंसान पर आ पहुँचे, तो इंसान को इस बात की तसल्ली रहे कि अल्लाह तबारक व तआला का यही फ़ैसला था। और अल्लाह तबारक व तआला के इस फ़ैसले में अल्लाह तबारक व तआला की कोई हिकमत होगी, यकीनन उसमें खैर होगा। इस तसव्वुर के साथ अगर उस मुसीबत को जिएगा, उस परेशानी को जिएगा, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उस मुसीबत को जीने के लिए और उस मुसीबत को बर्दाश्त करने के लिए उसके पास ताकत होगी, उसके पास क़ुव्वत होगी। लेकिन अगर उसके पास ये तसव्वुर नहीं होगा, ये अक़ीदा नहीं होगा, तो फिर उसके साथ संगीन किस्म के मसाइल आएंगे, वो टूट जाएगा, फूट जाएगा। और बाज़ दफ़ा जैसा कि लोगों के बारे में सुनने में आता है कि बाज़ लोग ख़ुदकुशी तक पहुँच जाते हैं। इस तरह के मसाइल दरपेश आते हैं। गम के क्या असबाब होते हैं, शिद्दत गम क्यों होता है, ये सारे असबाब से क़तई नज़र एक बात पर मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि इसका इलाज क्या है। बाकी असबाब तो होते रहते हैं, कोई ना कोई वजह तो होती ही है। तो ये अहम नहीं है कि हम ये जानें कि गम होता क्यों है, ये अहम नहीं है कि हम ये जानें परेशानियाँ आती कैसे हैं, मुसीबतों में इंसान गिरफ़्तार कैसे हो जाता है। अहम ये है कि जब मुसीबतें आ जाएं तो उनको इंगेज कैसे किया जाए, मुसीबतों की मौजूदगी में अपने वजूद को संभाला कैसे जाए, अपने आप को, अपने अल्फाज को, अपने चेहरे को और अपने तसव्वुरात को, अपने जज्बात को किस तरीके से हिकमत के साथ, मजबूती के साथ थामे रखा जाए,
کہ ایک انسان آپ کو جیتا جاگتا ہوا محسوس کرے، سماج آپ کو ہنستا مسکراتا ہوا دیکھے، آپ اندر سے اور باہر سے پورے اپنے وجود کے ساتھ کھڑے رہیں، ٹوٹے نہیں، گرے نہیں کسی دیوار کی طرح سے، اس کا کیا طریقہ ہے؟ تو اس کے لیے بھی، علاج کے لیے بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم کو بہت دور جانا پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے علاج بھی قریب قریب رکھا ہوا ہے، بس اس کی تذکیر کی ضرورت ہے۔ رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بچے تھے تو آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بات سکھائی، فرمایا وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَن يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ۔ یہ کہتے ہیں بچے، ساری کائنات جمع ہو جائے اس بات کے لیے کہ تم کو کوئی فائدہ پہنچانا ہے، سارے لوگ آپ کے فیور میں ہو جائے، سارے لوگ آپ کے لیے آواز بلند کر رہے ہوں، سارے لوگ آپ کے لیے نعرے لگا رہے ہوں، آپ کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے، کسی کی پھانسی طے ہے، ساری دنیا، ساری میڈیا ایک طرف ہو جائے، سارے ٹیلی ویژن پہ آپ کے موافق خبریں چلائی جا رہی ہیں، سارا پریشر آپ کے حق میں ہے، سارے لوگ جھنڈے کالے لے کر کے آپ کے لیے نکلے ہوئے ہیں، سارے لوگ آپ کا نعرہ لگا رہے ہیں، سارے لوگ آپ کی آواز بلند کر رہے ہیں، آپ کے فیور میں ساری کائنات ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ آپ کے فیور میں ہے، مگر ایک ذات آپ کے فیور میں نہیں ہے، وہ ذات جو عرش سے فیصلے کرتی ہے، اللہ رب العالمین آپ کے فیور میں نہیں ہے۔ ساری کائنات کے سارے لوگ آپ کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں، نہیں فائدہ پہنچا سکتے مگر اتنا ہی جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دیا ہے۔ یہ تو اور بات ہے کہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے ایسا کیا اس لیے ایسا ہو گیا، دوستوں نے ساتھ دیا اس لیے ایسا ہو گیا، لوگوں نے میرے فیور میں جا کر کے بیانات دیے اس لیے ایسا ہو گیا۔ نہیں، اس لیے ایسا نہیں ہوا، اس لیے ایسا ہوا کہ اتنا فائدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ذرائع کے ذریعے لکھ دیا تھا۔ ساری کائنات کے لوگ آپ کے خلاف بیان دیں، آپ کے مخالف ہو جائیں، ہوائیں آپ کے مخالف ہو جائیں، ایسا آپ کو محسوس ہو یہ چاند آپ کے خلاف ہے، یہ سورج آپ کے خلاف ہے، یہ درخت آپ کے خلاف ہے، یہ ذرے آپ کے خلاف ہیں، روشنی کی ایک ایک کرن آپ کے خلاف محسوس ہو، آپ چلیں تو ایسا لگے کہ آپ کے وجود کے جو بھی ارد گرد ہے، جو بھی چاروں طرف ہے، جس حصار میں ہیں آپ مخالفت کے ایک حصار میں ہیں، لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کے ساتھ ہے تو دھیرے دھیرے یہ حصار ٹوٹتا ہے اور مصیبتوں کی یہ دیواریں شک ہونے لگیں گی اور مصیبتوں کا یہ پہاڑ اور اس کے پتھر ٹوٹنے لگتے ہیں، اجالے دھیرے دھیرے آنے لگتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ذات ہے، جس کی دونوں انگلیوں کے درمیان لوگوں کے دل ہیں، جس کے اشارے پہ ساری کائنات کا نظام چلتا ہے، وہ بغض کی جگہ، نفرت کی جگہ محبت ڈال دیتا ہے۔ فاروق اعظم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے کی استنادی حیثیت پہ گفتگو ہوتی رہتی ہے، لیکن میں کہتا ہوں جس ذات نے رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف سینے عمر میں پلنے والے بغض کی جگہ محبت ڈال دی ہے، اندھیرے کی جگہ روشنی ڈال دی ہے، نور کے تاریکی کی جگہ نور ڈال دیا ہے، وہ ذات آپ کے خلاف چلنے والی ہوا کو بدل سکتی ہے۔ اس لیے غموں کا علاج کیا ہے؟ جب غموں کا طوفان آئے، جب پریشانیاں آئیں، جب پڑوسی ستائے، جب بیٹا پریشان کرے، جب رشتہ دار حیران کریں، جب لوگ آپ کے مخالف ہو جائیں، جب چاروں طرف سے آپ کو راستہ نہ ملے، ان اندھیروں میں آپ کو اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہیں بھولنا چاہیے۔ وہ ہے، وہ ذات گرامی ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، آپ کے لیے موجود ہے۔ یہ عقیدہ اگر ہمارے سینوں میں موجود ہوگا تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ غموں سے ہم حیران نہیں ہوں گے، پریشان نہیں ہوں گے۔ یہ ایک چیز ہے کہ ہمارا عقیدہ مستحکم ہونا چاہیے۔ ہمارا عقیدہ اگر مضبوط ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری مدد ضرور کرے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب مصیبت ہمارے اوپر آتی ہے، پریشانی ہمارے اوپر آتی ہے، غم کے حالات ہمارے ساتھ آتے ہیں، تو ایک ایمان والا بندہ جو ہے اس کے یہاں مصیبت کا مفہوم ہے کیا؟ مصیبت کو وہ کس اینگل سے دیکھتا ہے؟ مصیبت کو سوچنے کا اور سمجھنے کا اس کے یہاں تصور کیا ہے؟ آتا ہے کہ ان اللہ اذا حب قوما ابتلاهم، اللہ تبارک و تعالیٰ جب لوگوں سے محبت کرتا ہے تو انہیں آزمائش میں ڈال دیتا ہے۔ رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے ما یصیب المسلم من نصب ولا وصب ولا ہم ولا حزن ولا حزن ولا غم حتى الشوکۃ یشاکها الا کفر اللہ بها من خطایا۔ فرماتے ہیں مسلمان کو، ایمان والے آدمی کو نصب کوئی تھکن نہیں آتی ہے، ولا وصب کوئی بیماری نہیں آتی ہے، ولا حزن کوئی غم نہیں آتا ہے، ولا حزن کوئی اذیت نہیں آتی ہے، ولا غم کوئی غم اور پریشانی نہیں آتی ہے،
حتی الشوکۃ یشاکھا، یہاں تک کہ وہ کانٹے جو اس کے پیروں میں چبھتے ہیں، ان کانٹوں کا بھی معاملہ یہ ہے، الا کفر اللہ بہا من خطایاہ، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی غلطیوں کو ان مصیبتوں کے عوض میں نکالتا جاتا ہے۔ ایک بندے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مقام لکھ دیتا ہے اپنے ہاں، اس بندے کا یہ مقام اللہ کے ہاں لکھا ہوا ہے، جنت میں جائے گا، فلاں جنت میں جائے گا، فلاں نعمتیں ملیں گی، فلاں اعزاز ملے گا، مگر اس کا عمل اس اعزاز تک نہیں پہنچ پا رہا ہے، اس کا عمل اس مرتبے تک نہیں پہنچ پا رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اس بندے کو پریشانیوں میں ڈال دیتا ہے، مصیبتوں سے اس کو گھیر دیتا ہے، کیونکہ کہتے ہیں نا دیہات میں محاورہ ہے کہ اوکھلی میں جب سر پڑ گیا تو کتنے پڑیں گے کیا، تو اب مصیبت میں جب گھر جائے گا تو مصیبت سہنا ہے، بس مصیبت سہنے کا اینگل چینج اسے کر دینا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عقیدے کے ساتھ چینج کرنا ہے۔ دنیا کی زندگی بہت مختصر ہے، تو وہ مصیبتیں کیا کرتی ہیں، اس کو اس مقام تک لے جاتی ہیں، پریشانیاں جو آتی ہیں اس کے گناہوں کو ایک طرف کاٹتی ہیں اور دوسری روایت کے مطابق اس کو اس مقام تک لے جاتی ہیں، بلکہ بندہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اپنا یہ مقام دیکھے گا تو کہے گا اے اللہ میں نے تو یہ سب کیا نہیں تھا، اتنے بلندی والے اعمال میں نے کیے نہیں تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بتائے گا کہ دنیا میں جو تجھ کو پریشانیاں میں نے دی تھیں ان پریشانیوں کا یہ بدلہ ہے، ان پریشانیوں کا یہ عوض ہے۔ تو مسلمان کے ہاں مصیبت کا ایک مفہوم ہے، ایک نفات اللہ کانسیپٹ ہے، تصور ہے، وہ تصور مسلمان کے یہاں رہنا چاہیے۔ آپ کو حضرت خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں معلوم ہے، ان کے بھائی کے ساتھ حادثہ ہوتا ہے، اپنے بھائی کے لیے اشعار کہتی ہیں اور دردناک اشعار کہتی ہیں، لیکن وہی خنسہ جب ان کے سینے میں ایمان روشن ہوتا ہے، ایمان کے دیے جب ان کے سینے میں جلنے لگتے ہیں، تب وہی خنسہ کہتی ہیں کہ ان کے چاروں بیٹے جب شہید ہوتے ہیں تو کہتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل ہے کہ شرفنی بقتلہم جمیعا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ان کے قتل پر ان کی شہادت کا شرف بخشا ہے۔ بھائی کی شہادت ہوتی ہے تو کہتی ہیں یذکرنی طلوع الشمس صخرا وابکیہ لکل غروب الشمس ولولا کثرت الباکین حولی علی اخوانہم لقتلت نفسی، کہتی ہیں کہ سورج جب طلوع ہوتا ہے صخر کی یاد مجھے آتی ہے، میرا دل ڈوب جاتا ہے، ولولا کثرت الباکین حولی علی اخوانہم لقتلت نفسی، اور اگر رونے والیوں کی آہوزاری کرنے والیوں کی میرے ارد گرد کثرت نہ ہوتی میں خودکشی کر لیتی۔ یہ بھائی پر حال ہے، لیکن جب وہی بچے جنگ قادسیہ میں معرکہ قادسیہ میں ان کے بیٹے جب شہید ہوتے ہیں وہ خبر ملتی ہے تو کہتے ہیں الحمدللہ الذی شرفنی بقتلہم جمیعا وارجو من ربی ان یجمعنی بہم فی مستقر رحمتہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے ان کی شہادت سے سرفراز کیا، مجھے اپنے رب سے امید ہے کہ مجھے اور میرے بیٹوں کو اپنے رحمت والے ٹھکانے میں جمع کرے گا۔ تو یہ ایک پوائنٹ یہ تھا کہ جو ایمان والا بندہ ہے وہ مصیبت کو کس نظریے سے دیکھتا ہے، مصیبت کو کس تصور سے دیکھتا ہے، یہ ایک بات تھی۔ دوسری بات یہ ہے، تیسری بات یہ ہے، 2 پوائنٹ ہوئے، ایک تو عقیدہ، دوسرا مصیبتوں کا مفہوم، تیسرا طریقہ یہ ہے، اور ایک طریقہ اور بتا کر کے بات ختم کروں گا، کہ انسان کا تقوی اور اس کا نیک عمل اسے مصیبتوں میں کھڑا رکھتا ہے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، کہ جو بھی مرد اور جو بھی عورت نیک عمل کریں گے تو ان کو ہم پاکیزہ زندگی دیں گے، اور پاکیزہ زندگی کا ایک حصہ ہے سکون، امن۔ تو یہ مصیبتیں عارضی طور پہ ضرور آئیں گی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تقویٰ کی بنیاد پہ، نیک عمل کی بنیاد پہ مصیبتوں سے نجات دے کر کے اس بندے کو ایک پاکیزہ، ایک امن والی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور دے گا، تقویٰ اور نیک عمل کی وجہ سے۔ اور آخری پوائنٹ یہ ہے دعا، تسبیح اور نماز، اور یہ بہت اہم ہے۔ دعا، تسبیح اور نماز، اللہ تبارک و تعالیٰ نے باقاعدہ رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مصیبت کو نوٹ کیا، قرآن پاک میں اپنے حبیب پاک پہ آنے والی مصیبت کا تذکرہ کیا اور بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح تنگ ہو رہے ہیں۔ کہا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، اے حبیب ہم کو پتہ ہے، ہمیں معلوم ہے، ہم جانتے ہیں، أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، یہ لوگ جو آپ کے بارے میں طرح کی باتیں کہتے ہیں اس سے آپ کا سینہ گھٹ رہا ہے، تنگ ہو رہا ہے۔ اور آپ سوچئے نا، رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عقل و شعور کا پہاڑ، دانش کا پہاڑ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا شعور کس کے پاس تھا، ویسی تمیز کس کے پاس تھی، ایک بھرے پورے خاندان، اعلیٰ خاندان کا نوجوان
आला खानदान का नौजवान, बुलंद घराने का नौजवान, साहिब दानिश, साहिब अक्ल फहम, ज़हानत का पहाड़, वो रास्ते से चल रहा है, वक्त के लौंडे उसे पागल कह रहे हों, वक्त के लौंडे उसे शायर कह रहे हों, चलने वाले बाजारों में छोकरे उसे पागल कहें, मजनू कहें, शायर कहें, काहिन कहें, उसके घर वालियों के बारे में तबसरे करें, उसकी अपनी जिंदगी के बारे में तबसरे करें और तरह तरह की बातें बनाएं। मुनाफिकों में एक अलग हवा है, मुशरिकीन में एक अलग हवा है, अलग अलग तरह की बातें चल रही हैं, उनकी अक्ल पे सवाल हो रहा है। आप बताइए, एक सही दिमाग आदमी को कोई पागल अगर कहे तो उस पर क्या बीतेगी, और ख़ास तौर पे जिसने अपनी ज़िंदगी सदाकत के लिए लगाई हो। 40 साल तक जो सदाकत की कमाई पैगंबर ने कमाई थी वो क्या थी? 40 साल तक यही तो कमाया था। ये सच्चा है, ये अमीन है, ये पाकबाज है, ये दानिशमंद है, ये बाशऊर है, ये समझदार है। 40 साल की नबूवत से पहले की जिंदगी की सारी कमाई तो यही थी। इस कमाई के खजाने को माचिस की एक डिबिया से फूंका जा रहा था कि ये मजनू है, ये झूठ बोल रहा है, ये अपनी तरफ से गढ़ रहा है, अल्लाह ने नहीं कहा है, अल्लाह की तरफ मंसूब कर रहा है। आप सोच सकते हैं सीने की हड्डियां तड़ाक तड़ाक होती रही होंगी। उसी की तर्जमानी की अल्लाह तबारक व तआला ने, वलक़द नअलमु अन्नका यज़ीक़ु सद्रुका, ए नबी हमें पता है कि आपका सीना तंग हो रहा है इनकी बातों से। बिमा यक़ूलून फसब्बिह बिहम्द रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन। तो क्या हुआ? क्या ऐसा हो गया कि जो लोग बोल रहे हैं आपके खिलाफ उनके मुंह टेढ़े कर दिए अल्लाह ने? क्या जो हवाएं चल रही थी उन हवाओं को रोक दिया अल्लाह तबारक व तआला ने? क्या ऐसा किया? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जो लोग मुखालफत की आंधियां चला रहे थे, क्या उन्हीं आंधियों में उनका वजूद अल्लाह ने उड़ा दिया? ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो हम क्यों ऐसा इंतजार करते हैं? हम क्यों इस तरह की चीज़ों के मुंतज़िर हैं कि कोई करामत ज़हूर पज़ीर हो जाएगी, कोई मौजज़ा हो जाए? नहीं, ऐसी चीज़ों को झेलना पड़ता है और उसका इलाज अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को बताया। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, अपने रब के हम्द के साथ तस्बीह बयान कीजिए। हुकुम मिनस साजिदीन, सजदे करने वालों में से हो जाइए। यानी इन तमाम परेशानियों का, सीने की तंगी का अल्लाह तबारक व तआला ने इलाज नमाज बताया। अल्लाह से रुजू, अल्लाह की तरफ गिरिया। भाई अल्लाह के सामने एक बार मैं कोई बड़ी बात नहीं कर रहा हूँ, हम सब गुनाहगार बंदे हैं और ऐसा नहीं कि हम लोग कोई बड़े पाकबाज लोग हैं। ठीक है, अल्लाह तबारक व तआला ने एक इल्म दे दिया है, उसके हिसाब से अपनी जिम्मेदारी तज़कीर करते हैं। तो गुनाह में सब लोग होते हैं, हम लोग भी गुनाह में होते हैं, आप भी गुनाह में होते हैं। मगर एक बार तजर्बा करके देखिए, एक बार अंधेरी रात में सजदे में सर रखिए और नमाज की उसी कैफियत के साथ जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक में जिक्र किया है कि इबादत ऐसी करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो, और अगर ऐसा ना हो तो फिर ऐसा कि गोया अल्लाह तुमको देख रहा है। इस तसव्वुर के साथ नमाज पढ़िए एक बार रात के अंधेरे में कि मेरा परवरदिगार मुझे देख रहा है। कम से कम आप सजदे में जा रहे हैं तो इस तसव्वुर के साथ जाएं, मेरा सजदे में जाना अल्लाह को दिख रहा है, मेरा रोना अल्लाह को दिख रहा है, और दिल का सारा दर्द दुनिया वालों से कहेंगे मेरे दोस्तों, बातें बनाएंगे, आपके दर्द को फैला देंगे। अल्लाह तबारक व तआला वो ज़ात है, उसके सामने अपना सीना खोल कर रख दीजिए, आंसू बहाइए, गिड़गिड़ाइए, रोइए और परवरदिगार के सामने सब कुछ रख दीजिए। उठने के बाद आप अपने सीने को हल्का महसूस करेंगे। उठने के बाद जब निकलेंगे तो लोगों की बातों की कोई परवाह नहीं रह जाएगी, आपका सीना मजबूत हो जाएगा, आपका वजूद बिल्कुल मुतमईन हो जाएगा। एक बार अल्लाह से मिल के देखिए। लोगों से तो बहुत मिलते हैं, लोगों के दरवाजे बहुत खटखटाते हैं, एक बार अल्लाह का दरवाजा खटखटा के देखिए। अल्लाह को गैरत आती है, अल्लाह को गैरत आती है, ये मेरा बंदा, मैं इसको ऐलान कर रहा हूँ, आधी रात में ऐलान कर रहा हूँ, मेरे पास आ, मुझसे मांग, मुझसे कहे। ये मेरा बंदा लोगों के पास दरवाजे खटखटा रहा है, लोगों के पास भीख मांग रहा है, लोगों से मदद चाह रहा है, जो लोग इसको मदद देने वाले हैं। एक बार मेरे पास तो आए तो सही, एक बार जाके देखिए, अल्लाह से मिल के देखिए। अल्लाह बहुत करीम है, अल्लाह सिर्फ कहार नहीं है, अल्लाह सिर्फ जब्बार नहीं है, अल्लाह सिर्फ गुस्से वाला नहीं है, अल्लाह रहमतों की बारिश है, अल्लाह तबारक व तआला मेहरबान है, अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए बहुत एहसान करने वाला है। एक बार उससे मुलाकात करके देखिए, इंशाअल्लाह गमों का कोई भी पहाड़ हो, अल्लाह तबारक व तआला के मिलने में हमारे मसाइल का ज़रूर हल होगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि बारे इलाहा हमको, आपको, सबको खैर की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला सबको अमन वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।